السلام علیکم گائز، میرا نام ہے اسما اور آپ دیکھ رہے ہیں اسما راجپوت یوٹیوب چینل۔ تو انسٹاگرام کے اوپر گائز مجھے میسج آیا تھا اور یوٹیوب کے اوپر بھی گائز مجھے کمنٹس آ رہے تھے کہ اس طریقے کا گائز جیسے کہ آپ اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں ڈرا ہو رہا ہوتا ہے اور اینڈ کے اوپر گئی جو سا ملٹی پر کلر ہے وہ والا افیکٹ ہم کس طریقے سے اپنے نیم کے اوپر یوز کر سکتے ہیں۔ تو بہت ہی زیادہ گائز ایزی طریقہ، ایک چھوٹی سی ویڈیو میں نے اس کے اوپر بنا دی ہے آلریڈی۔ گئی میں نے لائٹ موشن کا جو سا ڈرا افیکٹ ہے اس کے اوپر گئی میں نے تین ویڈیوز بنائی تھی۔ یہ بنانا تو نہیں چاہ رہا تھا لیکن گئی پھر بھی مجھے جو سے کمنٹس آ رہے تھے، میں نے کئیوں کو سمجھایا بھی انسٹاگرام کے اوپر لیکن پھر بھی گئی ان کو سمجھ نہیں آئی۔ تو یہاں پہ اس میں ویڈیو آپ کو اسکرین کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل ایکوریٹلی گئی، اس میں آپ کو سمجھاؤں گا کہ یہاں پہ جس طرح کا اس کلر چینج ہوتا ہے یا جس طرح کا اس افیکٹ ختم ہوتا ہے آگے جو سے آپ ملٹی پر کلر کس طریقے سے یوز کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کو آپ نے شروع سے لے کے اینڈ تک لازمی دیکھ لینا، تبھی گیز آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ افیکٹ جو سے وہ کس طریقے سے آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آتی ہے تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور آگے بیل آئیکن پہ بھی لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی کی ویڈیو ملتی رہے۔ تو چلیے گئی اس منائٹ انویسٹ کے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو کہ سب سے پہلے آپ نے جو سے یہاں پہ لائٹ موشن اپلیکیشن ہے وہ اوپن کر لینی ہے۔ اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ گیز آپ نے جو سا ایک سائز ہے وہ گیز آپ کو چوز کر لینا ہے، دین گیز آپ کو کریٹ پروجیکٹ کے اوپر کلک کر لینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ گیز آپ کو ٹیکسٹ والے آپشن کے اوپر آنا ہے اور یہاں پہ گیز آپ کو ایک لیٹر جو سا وہ گیز آپ کو یہاں پہ ایڈ کر لینا ہے۔ تو ایگزامپل کے طور کے اوپر گیز میں جو سا یہاں پہ یو ایڈ کر لیتا ہوں۔ یو ایڈ کرنے کے بعد اس کو جو سا میں میڈیا کے اندر ایڈ کروں گا اور یہاں سے جو سا میں کوئی ایک فونٹ جو سا وہ ایڈ کر لیتا ہوں۔ فونٹ ایڈ کرنے کے بعد یہاں پہ جو سا اس کا سائز ہے وہ اس میں بڑھا لیتا ہوں۔ تو کچھ اس طریقے سے گئی جو سا اس کا سائز ہے وہ اس میں بڑھا لیتا ہوں۔ تو یہاں پہ کوئی اور لیٹر چوز کر کے دیکھتے جو زیادہ اٹریکٹیو لگے۔ تو یہ گئی ٹھیک ہے یہاں پہ، دین گیز آپ نے اوکے کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اوکے کے اوپر کلک کرنے کے بعد دوبارہ پھر گئی اوکے کے اوپر میں کلک کر لیتا ہوں اور یہاں سے جو سا اس کا سائز تھوڑا سا اور بڑھا لیتا ہوں تاکہ ٹھیک طریقے سے جو سا دکھائی دے، اس کو جو سا اس میں میڈی کے اندر ایڈ کر لیتا ہوں۔ تو یہاں پہ کہ جو سا میں آپ کو فل سٹیٹس وغیرہ کریٹ کرنا نہیں سکھا رہا، جسٹ اس میں آپ کو یہاں پہ وہ کلرنگ وغیرہ ایڈ کرنا سکھا رہا ہوں۔ آگے کی آپ کی مرضی کہ آپ اس کو کس طریقے سے یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ کہ جو سا میں نے اس کو کچھ اس طریقے سے تقریباً کوئی گئی 5 سیکنڈ کے قریب میں نے اس کو بھرا لیا، تھوڑا سا اور بھرا لیتا ہوں تو 7 سیکنڈ کے قریب جو سا میں نے اس کو یہاں پہ بھرا لیا ہے۔ بھرانے کے بعد اب کسی آپ کو یہاں پہ کرنا ہے کہ یہاں پہ کسی آپ کو جو سا بلر اینڈ شیڈو والے آپشن کے اوپر آنا ہے، جیسے کہ آپ نے جو سا اس کو انیبل کر لینا ہے۔ انیبل کرنے کے بعد یہاں پہ جو سا آپ نے اسٹروک کر رہے ہیں وہ کسی آپ وائٹ چوز کر سکتے ہیں یا کوئی اور، اور یہاں سے جو سا میں اس کا تھوڑا سا ٹائمر بھرا لیتا ہوں کچھ اس طریقے سے۔ تو اینڈ والے آپشن کے اوپر آؤں گا اور یہاں پہ جو سا میں ایک تیر ہے وہ اس میں یہاں پہ ایڈ کر لیتا ہوں کچھ اس طریقے سے۔ دین گیز آپ نے بیک کے اوپر کلک کرنا ہے۔ بیک کے اوپر کلک کرنے کے بعد اب کسی آپ کو افیکٹ والے آپشن کے اوپر آنا ہے، یہاں پہ کسی آپ کو جانا ہے ایڈ افیکٹ کے اوپر اور یہاں سے کسی آپ کو ایک افیکٹ ایڈ کر لینا ہے ڈرا والا۔ تو یہاں پہ جو سا میں ڈرا پروگرس جو سا وہ ایڈ کر لیتا ہوں۔ ایڈ کرنے کے بعد کسی آپ کو یہاں پہ کرنا کیا ہے اسٹارٹ اینڈ والے آپشن کے اوپر آنا ہے، یہاں پہ کسی آپ کو ایک کی ایڈ کرنی ہے اور جو سا کہ 100 ہوگا اس کو کسی آپ کو جو سا یہاں پہ زیرو کر لینا ہے۔ تو یہاں سے جو سا میں زیرو کر لیتا ہوں۔ زیرو کرنے کے بعد اب کسی آپ کو اینڈ کے اوپر آنا ہے، تھوڑا سا کسی آپ کو پیچھے رکھ لینا ہے کچھ اس طریقے سے۔ پیچھے رکھنے کے بعد یہاں پہ کسی آپ کو پلس والا آئیکن کے اوپر دوبارہ پھر ٹیپ کرنا ہے اور جس کو کسی آپ نے زیرو کیا تھا اس کو کسی آپ کو دوبارہ پھر جو سا یہاں پہ سو کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ کسی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گئی کچھ اس طریقے سے یہاں پہ ایڈ ہو چکا ہے۔ تو یہ گئی میں نے کلر اس لیے نہیں درمیان سے ایڈ کیا تھا کیونکہ گئی اس کے بھی مجھے کمنٹس آئے تھے کہ اس طریقے سے کلر کس طریقے سے ایڈ ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ کسی میں نے آپ کو بتا دیا میں کسی یہاں پہ جو سا کلر ہے وہ اس میں یہاں سے ریموو کر لیتا ہوں۔ تو ریموو کرنے کے لیے کلر اینڈ فل والے آپشن کے اوپر جاؤں گا اور یہاں سے جو سا میں اس کو زیرو کر لیتا ہوں کچھ اس طریقے سے۔ یہاں پہ اس میں آپ کو پلے کر کے دکھا دیتا ہوں۔ تو کچھ اس طریقے کا جو سا انٹرفیس ہوگا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اگر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ نے یہاں پہ کلرنگ جو سی وہ کس طریقے سے ایڈ کرنی ہے۔ کئی کئی اسٹیٹس جو سے ہوتے ہیں وہ جس طرح گئی یہاں پہ کلر وغیرہ ایڈ ہوتا ہے نیم کے اندر تو وہ جو سا تھوڑا سا گڑبڑا جاتا ہے، یعنی کہ یہ کہہ سکتے ہیں فون جو سا وہ ہلکا سا چینج ہوتا ہے۔ تو میں گیس آپ کو بالکل پروفیشنل طریقہ بتاؤں گا جس سے گیس یہ ہوگا کہ کلر بھی گیس چینج ہوگا اور بالکل گیس پتہ بھی نہیں لگے گا کہ یہ کلر کس طریقے سے چینج ہوا ہے، یعنی کہ دونوں میں گیس ڈفرینس نہیں رہے گا۔ تو کلر ایڈ کرنے کے لیے گیس آپ کو کرنا کیا ہوگا، جہاں پہ گیس آپ نے کی ایڈ کیا تھا اس سے گیس آپ نے جو سا تھوڑا سا آگے کی طرف اس کو موو کر لینا ہے، یعنی کہ جو سا کہ پہلے اسٹیٹس میں نے 7 سیکنڈ کے قریب کریٹ کیا تھا، اب جو سا کہ اس میں نے 9 سیکنڈ کے قریب کر دیا تاکہ یہاں پہ جو سا ہم کلر ہے وہ گیس ہم ایڈ کر سکے۔ اب گیس آپ کو یہاں پہ سمپلی کرنا ہے کہ یہاں سے گیس جہاں پہ گیس آپ کو ڈاٹ ایڈ کیا ہے یہاں سے گیس آپ نے جو سے اس کو تھوڑا سا آگے جا کے درمیان سے گیس آپ کو جو سے اس کو ٹریم کر لینا ہے۔ ٹریم کرنے کے بعد گیس آپ کو یہاں پہ کرنا ہے کہ یہاں پہ جو سا گیس آپ نے ٹریم کیا ہوگا ایکسٹرا حصہ یا ایکسٹرا پارٹ کہہ سکتے ہیں اس کے اوپر گیس آپ کو کلر والے آپشن کے اوپر جانا ہے اور یہاں پہ گیس آپ نے کوئی ایک کلر جو سا وہ گیس آپ نے چوز کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ گیس جو سا میں نے ریڈ چوز کر لیا ہے۔ اب گیس آپ نے اس کے اندر جو سا کلر کس طریقے سے ایڈ کر سکتے ہیں، یعنی کہ کلرفل جو سا گیس آپ اس کو کس طریقے سے کریٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس حصے کے اوپر گیس آپ کو ٹیپ کرنا ہے، ٹیپ کرنے کے بعد افیکٹ والے آپشن کے اوپر آنا ہے۔
ऐड इफेक्ट के ऊपर गाइस आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे गाइस आपको कलर एंड लाइट वाले ऑप्शन के ऊपर आना है। तो यहाँ पे गाइस आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ जाना, तो यहाँ पे गाइस आपको एक इफेक्ट मिलेगा ह्यूज करके। तो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं ह्यूज शिफ्ट के नाम से गाइस आपको एक इफेक्ट आएगा। तो ये गाइस आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद इस इफेक्ट के ऊपर गाइस आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जहाँ से गाइस आपने नेम का हिस्सा जहाँ से ट्रिम किया है, या कह सकते हैं जहाँ से गाइस आपने कलर वगैरह ऐड किया है, वहाँ पर गाइस आपको कुछ इस तरीके से इसको ले आना है। और यहाँ पर गाइस आपको एक प्लस ऐड करना है। ऐड करने के बाद इसको गाइस आपको एंड के ऊपर जाना है, और यहाँ पर भी गाइस आपको जो है एक प्लस ऐड कर लेना है। प्लस ऐड करने के बाद इसको गाइस आपने उतना भरा लेना है जितनी जो सा गाइस आप कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो सा मैंने 1x के करीब इसको बढ़ा लिया, बढ़ के और थोड़ा सा बढ़ा लिया, तो ताकि यहाँ पे कलरिंग जो सी है वो चेंज हो सके। तो थोड़ा कम ही कर लेते ताकि तेज़ हो, तो इतना कि इसमें यहाँ पे कर लेते। तो यहाँ पे कि आप देख सकते हैं 1x और नीचे जो सा कि आगे प्लस 153.5। तो यहाँ पे कि मैंने ऐड कर दिया। देन कि इसमें आपको प्ले करके दिखा देता हूँ कि इंटरफेस जो सा कि हमें किस तरीके का देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कि आप देख सकते हैं इस टाइम जो सा सिंपल ड्रा हो रहा है एरो के साथ, और अब जो सा कि यहाँ पे कलरिंग जो सी वो चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं कि कलरिंग वगैरह सारी चेंज हो चुकी है, और बिल्कुल गाइस डिफरेंस भी नहीं आया जिस तरह की जो सा है यहाँ पे ड्रा खत्म हुआ है। आगे जो सा गाइस आप कलर वगैरह ऐड कर सकते हैं, जिस तरीके से गाइस आप जो सा कलरफुल ड्रा नेम आर्ट स्टेटस अपने मोबाइल के ऊपर इजीली क्रिएट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अब तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।